السلام علیکم دوستو، امید ہے خیر سے ہوں گے۔ دوستو آج سکھائیں گے کہ چینل کو سرچ میں کیسے لائیں گے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کبھی کبھی اپنا چینل سرچ کسی دوسرے موبائل میں سرچ کریں گے تو وہ سرچ میں نہیں آ رہا ہے۔ اس کا وجہ یہ ہے کہ ہم سیٹنگ نہیں کرتے ہیں، تو سیٹنگ کرنے کے لیے پہلے کروم میں جائیے۔ کروم میں جانے کے بعد اوپر لکھیے وائٹ اسٹوڈیو کو اوپن کریں۔ ایک منٹ، میرے پاس ادھر ایپ موجود ہے تو میں اس کو پہلے ریمو کروں تاکہ گوگل کروم میں اوپن ہو جائے۔ تو وائٹ ٹی اسٹوڈیو کو اوپن کریں۔ نیٹ تھوڑا سلو ہے، تو ادھر کروم میں وائٹ اسٹوڈیو اوپن ہو گیا۔ اور نیچے لیفٹ سائڈ میں جو سیٹنگ کی نشان ادھر نظر آ رہا ہے آپ کو، یہ والا ادھر ہی نظر آ رہا ہے، اس پر کلک کریں۔ اس پر کلک کرنے کے بعد یہ جو آپشن آ رہا ہے ادھر چینل، اس پر کلک کریں۔ چینل کلک کرنے کے بعد ادھر نیچے نظر آ رہا ہے آپ کو کی ورڈ، ادھر آپ نے اپنے چینل کا نام لکھنا ہے اور ادھر سے سیو کرنا ہے۔ سیو ادھر لکھا ہے سیو، تو ادھر سیو ہو جائے گا آپ کا چینل۔ پھر آپ جب بھی سرچ کریں گے تو آپ کا چینل سرچ میں آ جائے گا۔ تھوڑا سا انفارمیشن تھا، سوچا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرو۔ شکریہ۔